अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुनीम खान एस्ट्रोपमिस्ट आपके वीकली हॉर्स शो के साथ हाजिर खिदमत है। मैं उम्मीद करता हूँ दुनिया में किसी खित्ते में मेरे मुसलमान बहन भाई होंगे खैरियत आफियत से होंगे। जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएं, मेरे लिए, मेरी टीम के लिए, मेरे अहल खाना के लिए और उन पाकिस्तानियों के लिए जो सलाब में परेशान हाल थे, उनके लिए दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नाज़रीन कराम, ये जितनी भी पेशन गोइयाँ होती हैं आपके ज़ायचे के सितारों की चाल देखकर बयान की गई हैं। गैब का इल्म तो अल्लाह बेहतर जानता है। ऐसे वक्त को ज़ाया किए बगैर हम अपने प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। एरियस बुर्ज हमल है, सैयारा इसका मरीख है, या वो लोग जो 21 मार्च से लेकर 20 अप्रैल के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। तहरीर तहरीरी और तकरीरी सलाहियत में इजाफा होगा। कानूनी और अदालती मसाइल के हल के लिए अच्छा वक्त है। मुलाजम पेशा अफरादों को नौकरी में परेशानी का सामना रहेगा और आएगा भी। इसी दौरान आप जल्दबाजी से कोई ऐसा फ़ैसला लेते नज़र आ रहे हैं। आपको चाहिए कि आप जल्दबाजी में कोई फ़ैसला ना करें, आपके लिए बेहतर साबित होगा, जिससे जिसके बाद आपको अफ़सोस ना करना पड़े। सही सैर तफरीह के लिए जाएंगे, इंशाल्लाह शरीक हयात के साथ भी ताल्लुकात बेहतर रहेंगे जो पिछले दिनों से ख़राब थे। लंबे सफ़र से ग्रेज़ करें। हादसे का खदशा है, एक्सीडेंट का खदशा है, चोट लगने का खदशा है, तो आपको चाहिए कि ज़रा सफ़र से परहेज़ करें। बहन भाइयों और रिश्तेदारों से मेल जोल रहेगा। औलाद की तरफ तवज्जो दें। आपकी तवज्जो बहुत कम है, औलाद से आप बड़े गाफिल हैं। सेहत के हवाले से लापरवाही बीमारी में जो है तवील का अरसा बनेगा। सही यानी कि बिगड़ जाएगी। इससे जो है ना, आप लापरवाह ना हों तो बहुत परेशानी होगी सही आने वाले वक्त में। कर्ज दी हुई रकम वापस मिलने की तवक्को की जा सकती है। घरेलू माहौल खुशगवार रहेगा। सही बाहर का खाना पीना कम इस्तेमाल करें। सही और कोशिश करें अस्तगफुरुल्लाह खुला पढ़ें। सही और मंगल वाले दिन बच्चों को सदका दें और साथ साथ नमाज भी अदा करें। यह आपके लिए बेहतर रहेगा। सही इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। टेरोस बुर्ज सोर है, सैयारा ज़ोहरा है, या वो लोग जो 21 अप्रैल तक लेके 20 मई के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये वीक कैसा रहेगा। अगर आपके सास के साथ ताल्लुकात ख़राब थे तो वो इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगे। सही आप घर की जो है आराइश पर तवज्जो देंगे। सही माली मामलात के को लेकर परेशान रहेंगे। सही नीज़ शरीक हयात आपके अखराजात में इजाफा का बायस बनेगी या बनेगा। लेकिन वो अफराद जिनका शरीक हयात खुद भी कमाती है, इनके माली हालात ज़्यादा ख़राब होंगे। ये एक टेक्निकल सी बात है। सही जो मैंने आपको बतानी थी वो मैंने बताई है, इसको समझे। सही कीमती अशिया की खरीदो फरोख्त के लिए के दौरान मुहतात रहें। धोखा होने का, चोरी होने का ख़तरा है। सही वरना बाद में पछताना पड़ेगा। सही इनामी स्कीमें, बॉन्ड, रेस, मैच वगैरह खेलते हैं तो इसमें कामयाबी की तवक्को की जा सकती है, मगर उतनी नहीं होगी जितनी आपने तवक्को की है। कर्जा मिलने की तो तवक्को नहीं है। शादी ब्याह में शिरकत करते हैं या चलते फिरते लोगों से के साथ मुंह मारी होगी। मजहबी कामों की तरफ रुझान रहेगा। बाहर का खाना पीना कम इस्तेमाल करें। सेहत जो है ना ख़राब होती हुई नज़र आ रही है। अगर आप ये करेंगे तो आपके लिए नुकसान देगा। अस्तगफुरुल्लाह खुला पढ़ें। सही और हफ्ते वाले दिन गोश्त का सदका दें, आपके लिए बेहतर रहेगा। सही इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं जी। जेमिनाइज बुर्ज जोज़ा है, सैयारा इसका तारुद है, या वो लोग जो 21 मई से लेके 20 जून के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। अपनी औलाद की तरफ ध्यान दें। शादी ब्याह और फंक्शन में शिरकत करेंगे और इस तरह की शिरकत करेंगे। सही और महफ़िल में भी जाना हो सकता है। सैर तफरीह का प्रोग्राम, पार्टी, शादी वगैरह इन किस्म के मामलात में जाना होगा। वो अफराद जो नौकरी के साथ साथ अपनी तालीम को भी जारी रखे के बारे में सोच रहे हैं, इनको चाहिए कि हाथ बढ़ाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह के एक फ़ज़ल से कामयाबी मिलेगी। अब वो वक्त है कि आप जब कानूनी नोयत के मामलात को हल करने के लिए की गई कोशिशें रंग लाती नज़र आ रही हैं। मोबाइल या सवारी खरीदने के लिए मौसर वक्त नहीं है, इसे मुलतवी कर दें। अगर खरीदते हैं तो बाद में आपको अपने आप पर पछतावा आएगा। सफ़र मुमकिन है। ये सफ़र नौकरी के सिलसिले में या दफ्तरी काम के सिलसिले में भी मुमकिन हो सकता है। कारोबारी अफराद के लिए काम के सिलसिले में सफ़र करना नुकसानदेह रहेगा, उसको मुलतवी कर दें।
قرضہ لینے کے لیے کی گئی کوشش رنگ لاتی نظر آ رہی ہے۔ استغفر اللہ کا ورد رکھیں صحیح، اور منگل والے دن لال چیز کا صدقہ دیں، باہر سے کھانا کم کا استعمال کریں، اور کوشش کریں کہ گھر کا کھانا استعمال کریں، ورنہ آپ کے انفیکشن ہونے کا خطرہ ہے صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ کینسر برج سرطان ہے، سیارہ اس کا قمر ہے، یا وہ لوگ جو 21 جون تا لے کے 22 جولائی کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا جی۔ قانونی معاملات اور مقدمات کا فیصلہ آپ کے حق میں ہوتا نظر آ رہا ہے۔ کاروباری افرادوں کے کام میں بہتری آئے گی انشاءاللہ۔ شریک حیات کے ساتھ معاملات میں بہتری لانے کے لیے یہ اچھا وقت ہے۔ حصول محبت کے لیے کوشش کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے طالب علموں کی تعلیم کی طرف پر توجہ نظر نہیں آ رہی۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی تعلیم کی طرف توجہ دیں، جس کی وجہ سے جو ہے نا آپ کو پریشانی آئے گی۔ سیر و تفریح کے لیے جانا ہوگا۔ انعامی اسکیمیں، لاٹری، بانڈ، میچ، ریس کھیلنا فائدہ مند بنے گا۔ آپ کے اخراجات ایسی جگہوں پر ہوں گے جس کی آپ کو توقع نہ ہوگی۔ وراثتی امور کو مل بیٹھ کر حل کرنے کی کوشش کرتے رہیں تو زیادہ بہتر ہے۔ آپ کے نتائج بھی آپ کی امید کے مطابق ہوں گے۔ سفر کرتے ہوئے ذرا محتاط رہیں، کھانا کم باہر سے کھائیں، اور ہفتے والے دن کسی لال چیز کا صدقہ دیں۔ ناظرین، یہ جتنی بھی میں نے پیشن گوئیاں کی ہیں آپ کے ذائچے کے ستاروں کی چال دے کر بیان کی گئی ہیں۔ غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے صحیح۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ لیو برج اسد ہے، سیارہ اس کا شمس ہے، یا وہ لوگ جو 23 جولائی سے لے کے 23 اگست کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا صحیح۔ تقریبات اور محفلوں میں بد کلامی ہونے کا خدشہ ہے، لڑائی کا خدشہ ہے، تو آپ ہو سکے تو پرہیز کریں، آپ کے لیے بہتر ہے۔ عمرے کے سلسلے میں بیرون ملک سفر کرتے نظر آ رہے ہیں۔ مذہبی سفر ہوتا ہے یا زیارتوں پہ یا عمرے پہ جانے کے لیے آپ کا سلسلہ بن سکتا ہے صحیح۔ علوم مخفی کے حوالے سے آپ کے علم میں اضافہ ہوگا، وہ کس قسم کا بھی ہو۔ وہ افراد جو نوکری کی تلاش میں ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنی کوشش کو مزید تیزی کر دیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی عطا فرمائے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ پرانی بیماری دوبارہ اثر انداز ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے صحیح۔ آپ کو چاہیے کہ آپ کسی اچھے ڈاکٹر سے رجوع کریں، اور ساتھ ساتھ آپ اپنا روحانی علاج بھی کروائیں، کیونکہ کچھ چیزیں نیگیٹیوٹی نظر آ رہی ہے، نظر بد، جادو ٹونا کی ایسے انڈیکیشن آ رہے ہیں صحیح۔ گھومنے پھرنے سے زیادہ گھر میں رہنا پسند کریں گے۔ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ امید پوری ہوتی نہ ہوگی، نہ لیں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ اخراجات پر قابو پانے میں کامیابی رہیں گی۔ انعامی اسکیمیں، بانڈ، پرچی وغیرہ، ریس وغیرہ سے نقصان کا اندیشہ ہے، اس کو نہ کیجیے گا، آپ کے لیے بہتر رہے گا جی۔ کاروباری افرادوں کے کام میں اضافہ ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بہتری آئے گی سی۔ کوشش یہ کریں کہ پیر والے دن بچوں کو جو ہے نا مٹھائی تقسیم کریں، اور منگل والے دن لال چیز کا صدقہ دیں، تو یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ورگو برج سنبلا ہے، سیارہ اس کا عطارد ہے، یا وہ لوگ جو 24 اگست سے لے کے 22 ستمبر کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا۔ آپ ایسے کام کرنے کی جو ہے نا کوشش کر رہے ہیں جو آپ کے ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنیں گے۔ خاندان کے لوگوں کے ساتھ بحث و تکرار ہوگی، اس سے آپ کو مزید پریشانی ہوگی۔ تو ہمارا مشورہ یہ ہے کہ آپ جو ہے نا ذرا پرہیز کریں۔ وہ افراد جنہوں نے نوکری کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے، ان کو بیرون ملک یا بیرون شہر کسی دوسرے شہر سے ملازمت کے سلسلے میں دعوت ملے گی۔ کرائے پر مکان کی تلاش میں ہیں تو حسب خواہش مکان ملنے کی توقع نظر نہیں آ رہی۔ چیزوں میں تبدیلی پسند کریں گے، تخلیقی سوچ کے حامل ہوں گے۔ نکاح منگنی کرتے ہیں تو یہ رشتہ زیادہ دیر تک قائم نہ رہے گا، ٹوٹ جائے گا۔ انعامی اسکیمیں وغیرہ کھیلتے ہیں تو کامیابی کی توقع کی جا سکتی ہے، مگر اتنی نہیں جتنی آپ سمجھ رہے ہیں۔ سیر و تفریح کے لیے جائیں گے، محفلوں اور دعوتوں میں جانا ہوگا، شادی بیاہ، سالگرہ وغیرہ جانا ہوگا، مگر کھانا پینا کم رکھیں، اور استغفر اللہ کھلا پڑھیں، اور ہفتے والے دن جو ہے آپ جو ہے گوشت کا صدقہ دیں، تو یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔
इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। लिब्रा बुर्ज मिजान है, सैयारा इसका ज़ोहर है, या वो लोग जो 23 सितंबर से लेकर 22 अक्टूबर के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। आप बीमारी की सूरत में लापरवाही मजीद बरतेंगे और परेशानी का बायस बनेंगे। आपको चाहिए कि आप अच्छे तरीके से आप अपनी इलाज करवाएं, किसी अच्छे डॉक्टर से करवाएं, वरना ये बीमारी बिगड़ जाएगी तो आपके लिए मसला बन जाएगा। सफ़र के लिए मौजू वक्त नहीं है, इसको मुलतवी कर दें। औलाद और शरीक हयात के साथ अपना वक्त गुजारना पसंद करेंगे। औलाद जवान है तो इनके साथ बैठकर दुनियावी और दीनी हवालों से बातचीत करें। कारोबारी अफराद के पास भी मौका है कि वो मेहनत करके अच्छा वक्त फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। ज़हनी परेशानी का शिकार हैं तो वो दूर हो जाएगी। अस्तगफार अस्तगफुरुल्लाह फुड़ा पढ़ें और नमाज एहतमाम करें और सदका खैरात करें तो ये आपके लिए बेहतर है। हुकूमती अफसरान से वाबस्ता अगर कोई काम दरपेश है तो कोशिश करने से वो हल होने की उम्मीद की जा सकती है। ये आप पर डिपेंड है कितनी कोशिश करते हैं। पुराने मिलने वालों और यार दोस्तों से मुलाकात होगी। उम्मीदों और ख्वाहिशात की तकमील मुमकिन है। कानूनी और अदालती मामलात का फ़ैसला आपके हक़ में होने की तवक्को नहीं है। ये जो आप तवक्को रख रहे हैं ये आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं, अभी इसमें डिले है। खाना बाहर का कम इस्तेमाल करें। अस्तगफार अस्तगफुरुल्लाह या वदूदो या अज़ीज़ो खुला पढ़ें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। और नमाज भी इसके साथ पढ़ें तो वो और अच्छा हो जाएगा। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। स्कॉर्पियो बुर्ज है अकरब, सैयारा इसका मरीख है, या वो लोग जो 24 अक्टूबर से लेकर 22 नवंबर के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये वीक कैसा गुजरेगा। लोगों से वाबस्ता काम और तवक्कुआत आसानी से पूरी हो जाएंगी। इंशाल्लाह अल्लाह कामयाब करेंगे। इंशाल्लाह कर्जा लेना चाहते हैं तो मिलने की कोई तवक्को नज़र नहीं आती। तजारत के सिलसिले में या किसी और काम के सिलसिले में सफ़र करते हैं तो कामयाबी मिलने की काफ़ी उम्मीदें हैं। सेहत ख़राब है तो फ़ौरन इलाज करवाएं, वरना बीमारी लंबी हो जाएगी। एहतियात कर सकते हैं तो करें। बहू के साथ ताल्लुकात में ख़राबी आएगी। तालिब इल्म अपना ज़्यादा वक्त किताबों के साथ गुजारेंगे। शादी ब्याह की तकरीबात में जाने से गुरेज करें, आपके लिए परेशानी का बायस बन सकती हैं। मुखालिफिन आपको परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं, वो ताक पर बैठे हैं। कोई ऐसी गलती ना करना वरना नुकसान होगा। माली मुश्किलात और तंगी का सामना रहेगा, घबराना नहीं, यह कुछ देर की बात है। यारों दोस्तों के साथ नाराज़गी पैदा भी हो सकती है, एहतियात करें। बोलना बोलना सोच समझ के करें। सवारी खरीदने के ख्वाहिशमंद अफरादों को तमन्ना पूरी होने के अमकानात हैं, मगर आप सदका करें, अस्तगफार पढ़ें, अस्तगफुरुल्लाह पढ़ें, या वदूदो या अज़ीज़ो खुला रखें पढ़ने के लिए। मंगल वाले दिन लाल चीज़ का सदका दें और हफ्ते वाले दिन जो है आप गोश्त का सदका दें, ये आपके लिए बेहतर है। दुश्मन आपके सर पे बैठा हुआ है। नाजरीन, ये जितनी भी पेशन गोई होती हैं आपके सितारों की चाल देकर बयान की गई हैं। गायब का इल्म तो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं। सजिटेरियस बुर्ज कौस है, सैयारा इसका मुश्तरी है, या वो लोग जो 23 नवंबर तक लेके 21 दिसंबर के दरमियान पैदा हुए हैं, उनका ये हफ्ता कैसा रहेगा। आला हकाम से व्यवस्था काम हल ना हो सकेंगे। ये लोग आपके लिए परेशानी का बायस बनेंगे। इनामी स्कीमों, लॉटरी, रेस, बॉन्ड वगैरह खेलने वाले अफराद को भी खुशखबरी मिलने को मिलेगी। खुशखबरी सुनने को भी मिलेगी और मिलेगी भी। उलूम मख्फी में आपकी दिलचस्पी हद दर्जे तक रहेगी। उम्रे के लिए बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं तो मुमकिन है, आप जा सकते हैं। उम्रा ये ज़ियारतों पर जा सकते हैं। सेहत बेहतर रहेगी इंशाल्लाह। जान पहचान वालों से मिलना होगा, पुराने दोस्त मिलेंगे। घरेलू मामलात भी मसाइल का शिकार रहेंगे। अभी घरेलू मसाइल रहेंगे। कारोबारी अफराद का काम के हवाले से मुहतात रहना, अख्तियात करना तो ये आपके लिए बेहतर है। अजीज़ों और अकारब के साथ जो है ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। अपनी ज़ात और लिबास पर तवज्जो दें। मौके की मुनासबत से अपने रवैये और ज़ात में तब्दीली लाएंगे। निचले दर्जे के मुलाजमीन आपके लिए काफ़ी मुफीद साबित होंगे। परेशान ना हों। या वदूदो याज़ा खुला पढ़ें
اور منگل والے دن کوئی بھی لال چیز کا صدقہ دیں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں کیپریکون، برج جدی ہے، سیارہ اس کا زحل ہے، یا وہ لوگ جو 22 دسمبر سے لے کے 19 جنوری کے درمیان پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا صحیح۔ قانونی معاملات اور مقدمات کے فیصلے آپ کے حق میں ہونے کی توقع نہیں ہے، آپ کو کامیابی نہیں ملتی نظر آ رہی۔ انعامی سکیمیں، بانڈ نمبر، ریس، میچ وغیرہ کھیلتے ہیں تو آپ کو مالی فائدہ حاصل ہوگا۔ کاروبار سے منسلک افراد کے کام میں بہتری آئے گی، سفر کرنے کے لیے مؤثر وقت نہیں ہے۔ دوران سفر آپ کا سامان چوری ہونے کا اندیشہ ہے، صحت میں خرابی آئے گی، چوٹ لگنے کا اندیشہ ہے۔ گھر کی آرائش کی طرف توجہ دیں گے، غیر ضروری اخراجات پر قابو نہ پا سکیں گے اور اخراجات بڑھ جائیں گے صحیح۔ ضرورت کے وقت اپنے بہن بھائیوں اور رشتہ داروں سے مدد ضرور لیں گے، صدقہ خیرات دیں تو یہ جان چھوٹ سکتی ہے۔ برے برے خیالات، برے برے خواب آئیں گے، آپ کو چاہیے کہ آپ روحانی علاج بھی کریں اور ساتھ ساتھ آپ جو ہے اللہ توبہ کریں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا سی۔ اور ان میں سے چند ایک حقیقت کی شکل بھی اختیار کر جائیں گے، کیوں کہ ٹائم آپ کا اس وقت نحس چل رہا ہے صحیح۔ آپ کو چاہیے کہ استغفار اللہ کھلا پڑھیں، منگل کو لال چیز کا صدقہ دیں، ہفتے کو گوشت کا صدقہ دیں، اور ہو سکے تو کسی کو راشن بھی دیں، اور 5 گانا نماز ادا کریں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ خصوصی طور پر پیر والے دن جو ہے آپ بچوں میں سویٹس تقسیم کریں تو آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں جی۔ ایکوریس، برج دلو ہے، سیارہ اس کا زحل ہے، یا وہ لوگ جو 20 جنوری سے لے کے 18 فروری کے درمیان پیدا ہوئے ہیں ان کا یہ ویک کیسا رہے گا۔ گھر میں رہنا اور گھر کے لوگوں کے ساتھ وقت گزارنا آپ پسند کریں گے، سیر و تفریح کا پلان بنائیں گے لیکن جا نہ پائیں گے۔ شراکتی اکاؤنٹ کھولنے کے لیے اچھا وقت ہے، اگر شراکتی اکاؤنٹ کا مسئلہ ہے تو وہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ طالب علم حاصل کرنے والے طالب علموں کے لیے نتائج اچھے نہ رہیں گے۔ صحت کے حوالے سے احتیاط کریں ورنہ بیماری جو ہے وہ لمبی اور طویل اختیار کر لے گی۔ گمشدہ اشیاء واپس ملنے کی توقع ہے یا قرض دیا ہوا واپس ملنے کی توقع ہے، جسے پا کر آپ خوشی محسوس کریں گے۔ اجنبی لوگوں سے ملیں گے اور جان پہچان بنانے کی کوشش کریں گے۔ مال اور اشیاء کے لین دین کے دوران محتاط رہیں، آپ کے ساتھ فراڈ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ مخالف بے ایمانی اور دھوکہ دینے کی کوشش کریں گے، دشمن جو ہے آپ کے طاق میں بیٹھا ہوا ہے کہ آپ غلطی کریں تو ہم آپ کو نقصان پہنچائیں۔ اسی کے ساتھ جو ہے نا آپ کو صدقہ خیرات دینا چاہیے، لا حول ولا قوت پڑھنا چاہیے، اور یا ودود و یا جو کھلا پڑھنا چاہیے۔ صدقہ خیرات کریں تو انشاءاللہ یہ چیزیں جو ہے نا کمی ہو جائے گی۔ اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں جی۔ پائسس، برج حوت ہے، سیارہ اس کا مشتری ہے، یا وہ لوگ جو 19 فروری سے لے کے 20 مارچ کے درمیان پیدا ہوئے ان کا یہ ہفتہ کیسا گزرے گا صحیح۔ حکومتی افسران اور اعلیٰ افسران کے کاموں جو آپ کے کام ان کے پاس ہیں وہ مشکل پیدا کریں گے، وہ آپ کے کام ابھی پورے ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ آپ کے انداز گفتگو میں بہتری آئے گی انشاءاللہ، نیز بہت سے لوگ آپ کی گفتگو سے متاثر بھی ہوں گے اور سنیں گے بھی۔ شادی بیاہ کی تقریبات میں شرکت کریں گے، اچھی خوراک کھائیں گے، پھولوں میں دلچسپی بڑھے گی۔ شریک حیات اور ساس کے ساتھ تعلقات میں اونچ نیچ آ سکتی ہے، احتیاط رکھیں۔ گھر کی آرائش کا پلان بنائیں گے، فرنیچر چینج کریں گے، کاٹن چینج کریں گے، ہو سکتا ہے الیکٹرک کا سامان بھی خریدیں، لیکن عملی شکل نہ دے پائیں گے سے۔ علوم مخفی کی طرف رجحان بڑھے گا سی۔ علوم مخفی کے حوالے سے آپ جو ہے رابطہ ہم سے کر سکتے ہیں، آپ کو مدد بھی حاصل ہوگی۔ اپنے کاموں میں دخل اندازی سے گریز کریں۔ اپنے کاموں سے مراد یہ ہے کہ ایسے کاموں میں دخل اندازی نہ کریں جس میں آپ کو بعد میں پریشانی کا باعث پڑے۔ آپ کے عزیز و
جو ہیں وہ عزت وقار پر پہنچ جائیں گے صحیح۔ ایسے کاموں میں دخل اندازی سے گریز کریں جن میں بات آپ کی عزت و وقار پر پہنچ جائے، کیونکہ آپ کو دشمن آپ کو ڈی گریڈ کرے گا صحیح۔ ایسی حرکات آپ کو بدنامی بھی لا سکتی ہے اور بےعزتی بھی ہو سکتی ہے صحیح۔ آپ کو چاہیے کہ آپ آنکھیں اور کان کھلے رکھیں، دشمن اس وقت سر پر ہے آپ کے، کہ آپ غلطی کریں، آپ کو ذلیل کریں، وہ آپ کا پارٹنر ہو سکتا ہے، آپ کے دوست ہو سکتے ہیں، آپ کے ورکر ہو سکتے ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ محتاط رہیں صحیح، کھانا باہر کا کم استعمال کریں، اور جو اتنا بھی ہو سکتا ہے استغفر اللہ پڑھیں، تو یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا صحیح۔ ناظرین کرام، یہ جتنی بھی پیشن گوئی ہوتی ہیں آپ کے ذائچے کے ستاروں کی چال دیکھ کر بیان کی گئی ہیں، غیب کا علم تو اللہ بہتر جانتا ہے صحیح۔ اگر کسی میرے بہن بھائی نے کوئی سوال کرنا ہو، اسی نمبر پر واٹس ایپ ہے میرا، آپ وائس میسج کے ذریعے مجھے سوال کریں، اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، تاریخ پیدائش اور مختصر سا سوال بھیجیں، انشاءاللہ آپ کو جواب دے گا۔ اسی کے ساتھ منیم خان کو اجازت دیجیے، اگلے ویکلی حوصلوں کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔